إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء نبينا محمد وعلى آله أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. صدق الله العظيم. اس دنیا کے اندر ہر انسان گناہ کرے گا، انسان سے نافرمانیاں ہوں گی، کوتاہیاں ہوں گی. اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچو، جو بڑے گناہ ہیں، اگر تم بڑے گناہوں سے بچو تو ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو تمہارے نیک اعمال کی وجہ سے معاف کر دیں گے. ہم اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے تمہارے چھوٹے گناہوں کو یوں ہی معاف کر دیں گے اگر تم بڑے گناہوں سے اجتناب کرو، بڑے گناہوں سے بچو. بڑے گناہ یعنی کبائر، کبیرہ گناہ. کبیرہ گناہ اور بڑا گناہ، شریعت کی اصطلاح میں کبیرہ گناہ کا مطلب ہے ایسا گناہ جس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں وعید بیان فرمائی ہو کہ دنیا میں اس گناہ کی سزا یہ ہے یا آخرت میں اس گناہ کی سزا یہ ہے. جس گناہ کے سلسلے میں قرآن کے اندر یا حدیث کے اندر دنیا کی سزا یا آخرت کی سزا بیان کی گئی ہو، یا جس گناہ کو حرام کہا گیا ہو، یہ ہیں بڑے گناہ. اور اس کے علاوہ وہ گناہ جو بڑے گناہ تک انسان کو لے جاتے ہیں، جو بڑے گناہ تک انسان کو پہنچاتے ہیں، وہ گناہ جو بڑے گناہ کا دروازہ ہیں، وہ چھوٹے گناہ ہیں. لیکن اگر کوئی شخص چھوٹے گناہوں پر اصرار کر لے، بار بار وہ، ہمیشہ وہ چھوٹے گناہوں میں مبتلا رہے، تو وہی چھوٹا گناہ بڑا بن جاتا ہے. ہر گناہ بڑا ہے اگر وہ بار بار کیا جائے، اور بڑا گناہ بھی چھوٹا ہے اگر اس سے توبہ کر لی جائے. تو اگر انسان بڑے گناہوں سے بچے گا، اللہ رب العزت اس کے چھوٹے گناہ تو یوں ہی معاف کر دیں گے. آئیے اب ہم سیکھتے ہیں کہ بڑے گناہ کون کون سے ہیں، وہ کون سے گناہ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں وعید بیان فرمائی ہے. ہم گناہوں کی اس فہرست کو سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور ہم ان سے بچنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، اور جہاں تک ممکن ہو سکا ہم اسے دوسروں تک پہنچائیں گے. آپ یاد رکھیں کہ اگر آپ کی ایک کوشش سے اگر کوئی شخص ایک گناہ سے بھی بچ گیا، تو امید ہے کہ انشاءاللہ یہی چیز نجات کا ذریعہ بن جائے گی، یہی چیز اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا سبب بن جائے گی. بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے شرک کرنا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانا. اب یہ شریک ٹھہرانا کسی انسان کو ہو سکتا ہے کہ اللہ بھی عبادت کے لائق ہے اور یہ انسان بھی عبادت کے لائق ہے. سجدہ اللہ کو بھی ہو، سجدہ کسی مردہ انسان کو بھی ہو، یا اللہ سے بھی مانگیں کہ اللہ روزی دے گا، اللہ اولاد دے گا، اللہ معاملات حل کرا دے گا، اور دوسری طرف ہم انسانوں کی ڈیوڑی پر بھی سجدہ ریز ہوں، کسی انسان سے بھی مانگیں، کسی رسول سے مانگیں، کسی نبی سے مانگیں، کسی پیغمبر سے مانگیں، کسی ولی سے مانگیں، کسی فرشتے سے مانگیں، یہ ہے شرک. یا دل میں یہ عقیدہ رکھنا کہ دینے والا اللہ تو ہے، روزی اللہ دے گا، بارش اللہ برسائے گا، اولاد اللہ دے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بارش فلاں صاحب بھی دیں گے، اولاد فلاں صاحب کے در سے بھی ملتی ہے، یہ بھی ہے شرک. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سب سے زیادہ جس چیز سے منع فرمایا ہے، سب سے بڑا گناہ، وہ یہی ہے شرک. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں شرک سے خوب منع فرمایا، اور اللہ نے فرمایا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت ومأواہ النار، کہ جو شرک کرے گا،
جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے گا۔ اب وہ شریک ٹھہرا رہا ہے اللہ کی ذات میں کہ اللہ تو ہے دینے والا، مالک وہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوئی اور بھی ہے۔ یا وہ اللہ کی صفات میں شریک ٹھہراتا ہے کہ روزی اللہ دیتا ہے لیکن فلاں بھی روزی دیتا ہے، بارش اللہ دیتا ہے لیکن فلاں بھی بارش برساتا ہے، اولاد اللہ دیتا ہے لیکن فلاں بھی اولاد دیتا ہے۔ تو اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرایا جائے یا اللہ کی صفات میں کسی کو شریک ٹھہرایا جائے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو شخص شرک کرے گا فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تعالیٰ اس پر جنت کو حرام کر دے گا۔ یہ اللہ کا قانون ہے کہ جو شرک کرے گا اس پر جنت حرام اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ قانون بیان فرما دیا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا جب تک کہ انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے شرک سے توبہ نہ کر لے اور عقیدہ توحید پر جم نہ جائے، تب تک اللہ اس کی مغفرت نہیں کرے گا۔ یہ خود اللہ کا بنایا ہوا اور بتایا ہوا قانون ہے۔ اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تمہیں کبیرہ گناہوں میں بھی سب سے بڑا گناہ نہ بتاؤں؟ وہ ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا ذات میں یا صفات میں، یہ سب سے بڑا گناہ ہے، اور یہ ہے شرک اکبر۔ اور اس کے علاوہ ایک اور شرک ہے، اور حدیث پاک میں اسے شرک اصغر کہا گیا ہے۔ اور شرک اصغر کہا گیا ہے ریا کو، دکھلاوے کو، کہ انسان کوئی کام کرے، کوئی نیک کام کرے، لیکن اس کا مقصد اللہ کو راضی کرنا نہ ہو بلکہ اس کا مقصد یہ ہو کہ لوگ دیکھیں، لوگ خوش ہو جائیں، لوگ اچھا کہیں۔ جب انسان کے دل میں یہ مقصد آ جاتا ہے، جب انسان کے عمل اور اللہ کے درمیان کوئی اور آ جاتا ہے، تو یہی ہے ریا۔ انسان نماز پڑھے لیکن اس کی نیت یہ ہو کہ لوگ مجھے کہیں کہ یہ بہت بڑا نمازی ہے، یہی ہے ریا، یہی ہے دکھاوا۔ کوئی شخص روزہ رکھے اور پھر وہ لوگوں کو بتاتا پھرے کہ آج میں نے سوموار کا روزہ رکھا ہے، کیونکہ سوموار کا روزہ رکھنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تاکید بیان فرمائی ہے۔ کوئی شخص جمعرات کے دن کا روزہ رکھے اور پھر وہ یوں لوگوں سے کہتا پھرے کہ میں ہمیشہ سوموار اور جمعرات کے روزے رکھتا ہوں۔ کوئی شخص ایام بیز کے روزے رکھے، یعنی ہر مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو روزے رکھے، اور پھر وہ لوگوں سے بتاتا پھرے کہ میں تو ہر مہینے 3 دنوں تک روزے سے رہتا ہوں، میں 3 دن تک روزے رکھتا ہوں، کیونکہ یہ روزہ رکھنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ یہی ہے ریا، جب انسان کے عمل اور اللہ کے درمیان کوئی اور آ جائے، یہی ہے ریا، یہی ہے دکھلاوا، یہی ہے شرک اصغر۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، انا اغن الشرکاء یعنی شرک، کہ میں شرک سے بہت بے نیاز ہوں، میں شرک سے بہت بے نیاز ہوں، من عمل عملا اشرک فیہ مع غیری ترکتہ و شرکہ، جو شخص کوئی بھی کام کرے گا، کوئی بھی کام کرے گا لیکن اس کا مقصد میں نہیں کوئی اور ہوگا، تو میں اسے بھی چھوڑ دوں گا، یعنی اس عمل کرنے والے کو بھی چھوڑ دوں گا اور اس کے عمل کو بھی چھوڑ دوں گا، یعنی میں اس کو دے مارتا ہوں، مجھے ایسا عمل قبول نہیں ہے۔ اور ذرا سوچا جائے کہ اگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسان سے یہ کہہ دے کہ تم نے نماز پڑھی تھی لیکن تمہارا مقصد میں نہیں تھا، فلاں تھا، جاؤ اسی سے اجر لے لو، پھر کیا ہوگا؟ اگر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن یوں کہہ دے کہ تم نے میری راہ میں دولت خرچ کی تھی لیکن تمہارا مقصد یوں نہیں تھا کہ میں راضی ہو جاؤں، مقصد یہ تھا کہ لوگ تمہیں کہیں کہ یہ بہت زیادہ خرچ کرنے والا ہے، یہ اللہ کی راہ میں لوٹانے والا ہے، جاؤ انہی سے اجر اور بدلہ لے لو، میرے پاس کیا چاہتے ہو، تو کیا ہوگا؟ آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے جہنم کی آگ جس پر دہکائی جائے گی، سب سے پہلے جسے جہنم میں ڈالا جائے گا، وہ زانی نہیں ہوگا، وہ شرابی نہیں ہوگا، وہ سود لینے والا نہیں ہوگا، وہ کوئی اور نہیں ہوگا، وہ بڑے ایسے لوگ ہوں گے جنہیں دنیا میں بڑا نیک سمجھا گیا تھا، ایک عالم، ایک شہید اور ایک مالدار۔ عالم وہ
جس نے علم حاصل کیا، دوسروں تک علم پہنچایا، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، اس کا مقصد یہ تھا کہ لوگ کہیں کہ یہ بہت بڑا عالم ہے، لوگ کہیں کہ یہ بہت دیندار ہے، لوگ کہیں کہ یہ بہت تقوی والا ہے، لوگ کہیں کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو بہت زیادہ جاننے والا ہے۔ ایسے شخص کو جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا، اور دوسرا شخص شہید، وہ کہے گا اے میرے رب، میں نے آپ کے راستے میں جہاد کیا، پھر میں آپ کے راستے میں شہید ہوا۔ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جہنم کا فیصلہ فرمائے گا، اور اعلان کیا جائے گا کہ یہ ہے وہ شخص جو لڑا تھا میری راہ میں، لیکن نیت یہ تھی کہ لوگ کہیں کہ بہت بہادر ہے۔ اب تو تمہیں بہادر کہا جا چکا، تمہیں تمہارے عمل کا بدلہ مل چکا، اب اس وقت تمہاری سزا جہنم ہے۔ اور تیسرا شخص وہ جو بہت مالدار تھا، اس نے اپنی دولت اللہ کی راہ میں خوب خرچ کی، لیکن اس کا مقصد یہ تھا کہ لوگ کہیں یہ بہت زیادہ سخی ہے، یہ بہت اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا ہے۔ اسے کہا جائے گا کہ لوگ تمہیں سخی کہہ چکے، تم کریم کہے جا چکے، تمہاری واہ واہی ہو چکی، اب تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو یہ جو ریا ہے، دکھاوا، کہ ہمارے عمل اور اللہ کے درمیان کوئی تیسرا آ جائے، یہی ہے شرک اصغر۔ شرک، چاہے وہ شرک اکبر ہو یا شرک اصغر ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو شرک اپنی تمام شکلوں اور صورتوں کے ساتھ ناپسند ہے۔ اللہ تعالیٰ بے حد ناپسند کرتا ہے شرک کرنے کو، اللہ تعالیٰ بے حد نفرت کرتا ہے اس شخص سے جو شرک کرے، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو اپنا مقصود بنا لے۔ تو ہمارے اوپر یہ ذمہ داری آتی ہے کہ جب ہم یہ جان چکے کہ شرک کیا ہے اور شرک کی شکلیں اور صورتیں کیا ہیں، تو ہم اپنے اعمال کو عکارت اور ضائع ہو جانے سے بچانے کے لیے شرک سے بچنے والے ہو جائیں، ہمارے دل کے اندر عقیدہ توحید آئے، ہمارے دل کے اندر اللہ کی وحدانیت، اللہ کی ربوبیت، اللہ کی مالکیت، اللہ کی شہنشاہی کا یقین ہو، اور ہمارا ہر عمل خالصتاً لوجہ اللہ، صرف اور صرف اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے ہو۔ اور جب یوں ہوگا تو پھر ہم شرک سے، شرک اکبر سے، شرک اصغر سے، اور ہر طرح کے کبیرہ گناہوں سے بچنے والے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔